السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما، آمین یا رب العالمین. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کو وجود بخشنے والا، ہر مخلوق کی حفاظت کرنے والا اور ہر مخلوق کی ہر ضرورتوں کا پورا کرنے والا ایک و تنہا ہے. ہر قسم کی تعریف اور شکر اسی کے لیے ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے اصحاب پر. معزز سامعین اکرام، آج انشاءاللہ سورہ طٰہٰ شروع کریں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں قرآن مقدس کو سمجھنے، اس سے نصیحتیں اور عبرتیں حاصل کرنے، اس پر ایمان لانے اور اخلاص کے ساتھ عمل کر کے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. لفظی ترجمے کے اوپر غور کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اے اللہ، ہم تیری پناہ میں آتے ہیں شیطان سے. اے اللہ، تو ہمیں شیطان کے مکر و فریب سے بچا لے کہ وہ تیرے کلام سے، تیرے دین سے ہمیں دور کر دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان، بار بار رحم فرمانے والا ہے. اس عظیم کام کو کہ ہمارا خالق نے ہمارے لیے کیا پیغام پہنچایا ہے، اس پیغام کو ہم اللہ رب العزت تیرے نام سے شروع کرتے ہیں. اے اللہ، تو بڑا مہربان اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. اے اللہ، تو اس کلام کو ہمیں سمجھا دے، اس کلام پہ ہمیں ایمان دے دے، اس کلام پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما، آمین. طٰہٰ، طٰہٰ یہ حرف مقطعات ہیں. ما نہیں، انزلنا نازل کیا ہم نے، علیکا آپ پر، القرآن قرآن، لتشقا کہ آپ مصیبت میں پڑ جائیں، الا مگر، تذکرتن ایک نصیحت ہے، لمن اس کے لیے جو یخشا ڈرتا ہے. کیوں نازل کیا؟ ایک نصیحت ہے اس کے لیے جو ڈرتا ہے. تنزیلت، تنزیل نازل کردہ، ممن اس کے طرف سے جس نے، اس کلام کو کس نے نازل کیا؟ اس کے طرف سے جس نے، خلقہ پیدا کیا، جو خالق ہے، الارض زمین کا، جو مخلوق نہیں جو خالق ہے، خلقہ پیدا کیا ارض زمین کو، والسماوات اور آسمان کو، الاولا جو بلند ہے، اور رحمان وہ رحمان ہے، علل عرش، علل عرشی، علل عرش استوا جو عرش پر مستوی ہوا، لہو اس کے لیے ہے، ما جو فی السماواتی آسمان میں ہے، وما اور جو فی الارض زمین میں ہے، وما اور جو بینہما درمیان ہے ان دونوں کی، آسمان اور زمین کے بیچ میں ہے، وما اور جو تحت نیچے ہے، اثرا گیلی مٹی کے، اللہ وان، مطلب یہ سب کا مالک بھی وہی ہے، وہ رب بھی ہے اور مالک بھی وہی ہے. اور اگر تجہر آپ بلند آواز سے کریں، بالقولی بات کو، قول آپ کا بلند آواز سے ہو، بات آپ کی بلند آواز سے ہو، فَإِنَّهُ تو بے شک وہ، یعلمو وہ جانتا ہے، اسرہ پوشیدہ کو، وَأَخْفَى اور زیادہ خفیہ کو، اللہو اللہ، لا نہیں، الہ کوئی الہ، کوئی معبود برحق، الا مگر، ہوا وہی، یہاں توحید الوہیت کی بدعوت دی، لہو اسی کے لیے ہے، اسماء نام، حسنا بہت اچھے، اسماء الحسنا کا بھی ذکر ہوا. آئے تفسیر کی طرف. سورۃ طٰہٰ تفسیر ابن کثیر مصباح المنیر جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 37. سورۃ طٰہٰ مکی سورت ہے اور سورہ مریم کے بعد نازل ہوئی. یہ وہی سورت ہے جس کی ابتدائی آیتوں کو سن کر کے حضرت عمر فاروق نے اسلام قبول کیا. اسلام قبول کرنے کے پہلے عمر اس قدر غصے میں تھے اس دین سے اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اسلام کو ختم کرنے کی نیت سے نکلے تھے، تلوار لے کر کے، اور تلوار کو میان کو کاٹ دیا کہ اب یہ تلوار اس میان میں نہیں جائے گی، اب اسلام ختم ہوگا. آپ کے اس انداز سے نکلنے کو دیکھ کر کے مکہ والے سہم گئے اور سمجھ گئے کہ آج تو اسلام کا خاتمہ ہے. وہیں ایک شخص نے راستے میں روک کر کے کہا کہ عمر کہاں جاتے ہو، اپنے بہنوئی کا یا اپنے گھر والوں کا تو خبر لو. بہت غصے میں اپنے بہنوئی کی طرف پلٹے اور جب گھر پہنچے تو اس وقت گھر میں قرآن
کی تعلیم چل رہی تھی، قرآن کو سمجھنا، سیکھنا، پڑھنا، اور یہ حضرت خباب پڑھا رہے تھے۔ سعید ابن زید جو عمر فاروق کے داماد ہیں، بہنوئی ہیں، اور بہن حضرت خباب سے پڑھ رہی تھی۔ جیسی عمر فاروق کی آواز سنے گئی تو بہن نے خباب سے کہا کہ آپ پیچھے چلے جائیں، اور کہیں چھپا دیا۔ بہت غصے سے اندر آئے کیونکہ آواز سن لیے تھے، کاغذ کے ٹکڑے قرآن کے جو حصہ تھا اسے چھپا دیا گیا، لیکن آواز سن لیے تھے، اور غصے میں آ کر کہتے ہیں کہ کیا تو نے اسلام، کیا تو نے محمد کا دین قبول کر لیا، اور بس مارنا شروع کر دیا۔ کہا کہ بات سنے، مارنا شروع کر، بہنوں ہی سامنے آئے ان کو بھی مارنا شروع کر۔ جب بہن کے سر سے خون نکلتا ہوا دیکھے تو ندامت محسوس ہوئی، اور بیچ میں بھی بہن آخر عمر کی ہی بہن ہے تو سامنے آ کر کے کہتی ہیں کہ عمر کیا کر سکتے ہو، اسے مار ہی سکتے ہو، اس سے زیادہ کیا کر سکتے ہو۔ بہرحال ندامت ہوئی، خون کو دیکھ کر کے کہا کہ کیا کہتے ہیں محمد، یا کیا کہتا ہے تمہارا دین۔ کہا کہ اس کو ناپاک لوگ نہیں پڑھ سکتے، نہیں سن سکتے، آپ غسل کر کے آئیں۔ یہ آپ کی حکمت تھی کہ غصے کو پوری طرح ٹھنڈا کر دینا تھا۔ جب لوٹ کر کے آئے تو آپ کی بہن نے سورہ طٰہٰ کی ابتدائی آیتوں کو سنایا۔ اس میں دیکھیں آپ کی کیسے اللہ رب العزت کی معرفت بتائی گئی ہے، توحید ربوبیت، توحید الوہیت، کی جب وہ رب ہے تو عبادت کے لائق بھی وہی ہے، اور اس کے جیسے ہم نام تم کوئی نہیں دیکھو گے۔ تو یہ ایک خاتون تھی جنہوں نے اسلام کو، جن کے ذریعے سے اللہ نے اسلام کو طاقت بخشی اور عمر فاروق جیسی ہستی ملی۔ بہرحال آپ کی شان میں کیا بیان کروں، آپ سبھی جانتے ہیں کہ عمر فاروق کیسی ہستی تھی، اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آپ کے لیے دعا کی تھی، دونوں عمر کے لیے۔ بہرحال ایک تو ابو جہل بن گیا اور دوسرے عمر فاروق۔ تو آئیں دیکھتے ہیں سورہ طٰہٰ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اے اللہ ہم تیری پناہ میں آتے ہیں شیطان سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بار بار رحم فرمانے والا ہے۔ طٰہٰ، طٰہٰ یہ حرف مقطعات ہیں جو سورہ بقرہ کی ابتدائی آیتوں میں، جس کے تعلق سے بات ہو چکی کہ یہ وہ حرف ہیں جن کا میننگ اللہ رب العزت جانتا ہے۔ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى، ہم نے آپ پر قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں۔ تو کیوں نازل کیا؟ الا تذکرۃ لمن یخشى، مگر یہ تو اس شخص کے لیے نصیحت ہے جو اللہ سے ڈر گیا۔ تو پتہ یہ چلا کہ قرآن نصیحت کے لیے نازل کیا گیا، اور نصیحت کب ہوگی؟ جب ہم اس کو سمجھ کر کے پڑھیں گے، اس سے نصیحت حاصل کریں گے، اور نصیحت کب حاصل کریں گے؟ جب ہم سمجھیں گے، جب اس کی گہرائی میں جائیں گے، جب اس میں غور و فکر کریں گے۔ تو یہ نصیحت کے لیے حاصل کیا، لیکن نصیحت سے فائدہ کس کو حاصل ہوتا ہے؟ جو یخشا، جو ڈر گیا۔ اور اب یہاں پہ آپ کے لیے سوال ہے کہ ڈرتا کون ہے، ڈر کس کے اندر پیدا ہوتا ہے؟ کیونکہ ڈر جس کے اندر پیدا ہوگا وہ نصیحت حاصل کرے گا، اور جس نے نصیحت حاصل کر لی اس کی دنیا چمک گئی۔ اس آیت کی تفسیر میں جیسے کہا گیا، ہم نے آپ پر قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں، مگر یہ تو اس شخص کے لیے نصیحت ہے جو اللہ سے ڈر گیا۔ تو مشقت کے تعلق سے اس کے دو تفسیر بیان کی گئی ہے۔ پہلی ہے کہ لوگوں کے کفر اور ایمان نہ لانے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غم زدہ ہو جاتے اور اپنے آپ کو پریشانی میں ڈالتے، جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ کہف آیت نمبر 6 کے اندر فرمایا، پس اگر یہ لوگ اس بات یعنی قرآن پر ایمان نہ لائے تو کیا آپ ان کے پیچھے اس رنج سے اپنی جان ہلاک کر دیں گے؟ یعنی احساس ذمہ داری کہ اس پیغام کو ایک ایک شخص تک پہنچانا ہے، اور انسانیت سے محبت کہ یہ کہیں جہنم میں نہ چلے جائیں، ان کی دنیا اور آخرت برباد نہ ہو جائے، ایسی محبت انسانیت، ایسی فکر انسانیت کی، اور اللہ سے ایسی محبت کہ اللہ کا حق کسی دوسرے کو نہ دیا جائے۔ ان ساری کیفیت کے ساتھ آپ دن اور رات ایک کر کے آپ دیکھیں، جب 40 سال کے بعد جب قرآن نازل ہوا تو 23 سال تک کیسے نبی مکرم نے آندھی اور طوفان کے حوالے اپنے آپ کو کر دیا، چاروں طرف سے لوگ دشمن بنے، لیکن آپ جانتے تھے کہ یہی وہ کلام ہے جو انسان کو انسان بنا سکتا ہے، اور ان کی دنیا اور آخرت تبدیل کر سکتا ہے، بنا سکتا ہے، سوار سکتا ہے۔ تو لوگ، کیونکہ انسانیت جو ہے وہ آزادانہ مزاج پسند کرتی تھی اس وقت، کہ وہ آزاد رہیں، جو چاہیں وہ کریں، کوئی پابندی ان کے اوپر نہ ہو، تو وہ مخالفت کرتے تھے، لیکن رسول مکرم نے بھی پوری طاقت لگا کر کے اور صحابہ نے پوری طاقت لگا کر کے اس پیغام کو لوگوں تک پہنچا۔ ایک تو مطلب یہ تھا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں، دوسرا یہ قرآن نازل فرمایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
اور اصحاب کرام نے قیام میں خوب قرآن مجید پڑھنا شروع کر دیا، یعنی جب قرآن نازل ہوا تو آپ بہت زیادہ اور صحابہ کرام بہت زیادہ قرآن قیام میں پڑھا کرتے تھے، یعنی رات کے آخری حصے میں پڑھا کرتے تھے۔ یہ بہت سکون و اطمینان کا وقت ہوتا تھا کیونکہ پوری دنیا سو چکی ہے، اب دعوت کس کو دیں؟ تو اب اللہ رب العزت سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں، اللہ کے کلام کو پڑھیں۔ تو صحابہ اکرام اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم قیام قرآن میں کیا کرتے؟ یہ دیکھ کر مشرکین قریش کہنے لگے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ قرآن اس لیے نازل کیا گیا ہے تاکہ وہ مشقت میں پڑ جائیں۔ انہیں یہ دیکھ کر کے ایسا لگتا تھا کہ یہ مشقت میں پڑ گئے، لیکن جو پڑھنے والے ہیں انہیں تو اسی میں لذت اور سکون محسوس ہوتا تھا۔ جیسے آج بھی جو توحید میں آ جاتا ہے، جو اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرتا ہے، جو اللہ کے دین کو سیکھتا ہے، تو اسے بہت سکون اور اطمینان نصیب ہوتا ہے، اسے لذت محسوس ہوتی ہے۔ لیکن جو دور سے دیکھنے والا ہے وہ ایسے ہی سمجھتا ہے کہ یہ مشقت میں پڑ گیا، اس کے تو رشتہ داریاں ٹوٹ رہی ہیں، اس کے تو کاروبار ختم ہو رہا ہے، اس کا تو فلاں ہو رہا ہے۔ لیکن جو اس زندگی کو جی رہا ہوتا ہے کہ اللہ سے اس کا تعلق مضبوط ہو رہا ہے، اللہ کے کلام کو وہ سیکھ رہا ہے، اللہ رب العزت کی وحی کو وہ جان رہا ہے، تو بہرحال ایسا دیکھ کر کے مشرکین مکہ بھی یہ کہنے لگے کہ یہ قرآن اس لیے نازل ہوا ہے کہ مشقت میں پڑ جائیں۔ تو اس موقع پر اللہ نے نازل فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ پر قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں، بلکہ اس شخص کے لیے نصیحت ہے۔ کیوں نازل کیا؟ اس شخص کے لیے نصیحت ہے جو خوف کھاتا ہے، جو ڈرتا ہے۔ بات اس طرح نہیں، یہ تفسیر الطبری کے، تفسیر ابن ابو حاتم کے حوالے سے تفسیر ابن کثیر نے نقل کیا، تفسیر ابن ابو حاتم جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 2415۔ بات اس طرح نہیں جیسا کہ باطل پرست کا گمان ہے، یعنی مشرکین مکہ کا جو گمان ہے ایسی بات نہیں ہے۔ کیا گمان تھا اس کا، ان لوگوں کا، کہ قرآن پر عمل کر کے مشقت میں پڑھ رہے ہیں؟ یا یہ گمان تھا کہ رات میں پڑھ کر کے مشقت میں پڑھ رہے ہیں؟ یا یہ گمان تھا کہ یہ قرآن پیغام پہنچانے کے لیے یہ مشقت میں پڑھ رہے ہیں، کیونکہ قرآن کے پیغام کو لوگوں تک پہنچا رہے ہیں اس لیے مشقت میں پڑھ رہے ہیں؟ تو فرما رہے ہیں تفسیر ابن کثیر، بات اس طرح نہیں ہے جیسا کہ باطل پرستوں کا گمان ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ علم سے نواز دے تو اس نے خیر کثیر کا ارادہ کر لیا۔ اس پوائنٹ کو نوٹ کریں، بلکہ بات یہ ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ علم سے نواز دے اس کے ساتھ تو اس نے خیر کثیر کا ارادہ کر لیا۔ اللہ نے جس کو علم دے دیا اس کے ساتھ بہت بڑی خیر، خیر کثیر، کثیر یعنی بہت زیادہ، تو خیر کثیر کا اللہ رب العزت نے اس کے ساتھ ارادہ کر لیا۔ دولت، صحت، طاقت، قوت، پاور، ان سب کو خیر کثیر نہیں کہا اللہ نے، خیر کثیر جو ہے وہ علم ہے۔ جیسا کہ صحیحین میں، یعنی بخاری اور مسلم میں ایک روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے ساتھ اللہ خیر کا، خیر و بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، کیا ہونا چاہیے؟ ساری کائنات کا خالق اور مالک کسی کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ کرے تو کیا ہونا چاہیے؟ دو تین دیشوں کا اس کو بادشاہ بنا دینا چاہیے، ایسی صحت دے دینا چاہیے جب ختم نہ ہو، ایسا پاور دے دینا چاہیے۔ لیکن یہ سب کچھ نہیں، کیونکہ یہ سب فنا ہونے والی ہے، ہم فانی دنیا کے اندر ہے جو فنا ہو کر کے رہے گی۔ تو باقی رہنے والی کیا چیز ہے؟ وہ اللہ رب العزت جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اسے عطا کرتا ہے۔ فرمایا، جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ خیر و بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی سمجھ بوجھ عطا فرماتا ہے، علم کی گہرائی عطا فرماتا ہے، علم عطا فرماتا ہے۔ بخاری شریف حدیث نمبر 71، مسلم شریف حدیث نمبر 100 اور مسلم شریف حدیث نمبر 1037 تو قرآن کو سبب سمجھ رہے ہیں مشقت کا، پریشانی کا، جبکہ یہ قرآن اللہ رب العزت کی طرف سے ایک رحمت ہے جو اللہ رب العزت نے اپنے بندے کو دیا، اور جسے اللہ چاہتا ہے اس نعمت سے وہ نوازتا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے کلام کی اس تعلیم سے اور اس پر ایمان اور عمل کی توفیق سے ہمیں نواز دے، آمین یا رب العالمین۔ آیت پہ واپس آئیں، آیت نمبر 2 اور 3 ہم نے پڑھا، آیت نمبر 4، ممن خلق الارض والسماوات الاولى، اس ذات کے طرف سے نازل ہوا ہے۔ اب یہ قرآن جس کے اوپر آپ مخالفت کر رہے ہو مشرکین مکہ، اور یہ کہہ رہے ہو کہ قرآن سے تو ہم دور رہیں گے کیونکہ جس کے اوپر نازل ہوا اور جن لوگوں نے اس کو اپنایا وہ سب تو مشقت میں پڑ گئے، ہمیں مشقت میں نہیں پڑنا، اور نہ ہمیں اسے سیکھنا ہے، نہ سمجھنا ہے، نہ ایمان لانا۔ تم جس کلام سے دور بھاگ رہے ہو وہ کلام محمد کا نہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی مکرم یہ میسج دے رہے ہیں اللہ رب العزت کی وحی کے ذریعے سے کہ یہ میں اپنے طرف نہیں بلا رہا، میں اپنے کلام کی طرف بھی نہیں بلا رہا، میں اپنے طرف بھی نہیں بلا رہا، اور نہ میں کسی اپنی طرح کسی مخلوق کی طرف بلا رہا ہوں۔
میں جو تمہیں بلا رہا ہوں وہ تو خالق کائنات کی طرف بلا رہا ہوں، اس کے کلام اس کے دین کی طرف بلا رہا ہوں. جیسے تم نے 360 مجسمے بنا لیے ہو، معبود بنا لیے ہو، اور آج دیکھیں ہم کہ کس قدر معبود بنائے گئے، تو انہی کے جیسا ایک نہیں ہے نعوذ باللہ. تم نے مخلوق کو رب بنایا ہے یا اپنے ہاتھ سے بنا کر کے رب بنایا ہے، میں جس کے طرف بلا رہا ہوں وہ خالق ہے. تو توحید ربوبیت کا یہاں پہ ذکر کیا جا رہا ہے اور فرمایا اس ذات کے طرف سے نازل ہوا ہے، یعنی جس دین سے تم بھاگ رہے ہو، اور آپ کیفیت دیکھیں کہ عمر فاروق سن رہے ہیں، تو اس ذات کے طرف سے نازل ہوا ہے جس نے زمین اور اونچے آسمان تخلیق کیے. جو خالق ہے اس کے طرف سے یہ نازل ہوا ہے. اور کیا خالق؟ جس نے زمین و آسمان کو بنایا، وہ میرا یا کسی جاتی اور برادری کا نہیں، وہ ساری کائنات کا ہے، وہ ساری انسانیت کے لیے ہے، وہ ساری مخلوق کے لیے ہے، وہ جو عرش عظیم کا رب ہے، اور جس نے زمین بھی بنائی ہے. اور آگے پھر فرمایا اور پھر وہ رحمان کہاں ہیں؟ اور رحمان علی العرش استوا، اور وہ رحمان عرش پر مستوی ہوا، وہ رب عرش پر ہے. تم اس کی مخلوق کو اس کا حق دے رہے، اور وہ تو خالق ہے. یہی ہے ربوبیت. ربوبیت کے اندر کتنی چیزیں آتی ہیں؟ تین چیزیں. ایک، جیسی ہم رب بولے تو رب کے اندر کی وہ خالق ہے، پیدا کرنے والا ہے، اور پیدا کر کے کسی بھی چیز کو چھوڑا نہیں ہے، آسمان کو، زمین کو، اور بھی جتنے سیارے ہیں، جتنے بھی ستارے ہیں، گلیکسیاں ہیں، جو بھی ہیں، اس کو اللہ نے چھوڑا نہیں ہے، اس کی حفاظت بھی کرتا ہے، ان کی ضرورتوں کو بھی پوری کرتا ہے. ان کو روٹ دینا ہے، کدھر جائیں گے، یہ کیا ہوگا، ان کی ضرورت بھی، انسان ہے، جانور ہیں، ضرورت بھی پوری کرتا ہے. تو خالق ہے، یعنی پیدا کیا ہے، حفاظت بھی کرتا ہے، ضرورت بھی پورا کرتا ہے. اور پھر دوسرا، وہ مالک بھی ہے. اور تیسرا، اسی کی تدبیر بھی چل رہی ہے، اسی کا پلان بھی چل رہا ہے پوری کائنات کے اندر. تو یہ دیکھیں کہ توحید ربوبیت کو کتنے اچھے انداز میں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. اور اس کو عمر فاروق کی بہن نے رضی اللہ عنہ، انہوں نے طے کیا کہ یہ اللہ کی معرفت کرائی جائے. عمر نہیں سمجھ پا رہے کہ بلایا کس کے طرف جا رہا ہے. یہ انہوں نے جیسے 360 رکھ لیے، ویسی کوئی ایک کو سمجھ رہے عمر شاید. انہیں تعارف نہیں ہوا اللہ کا. اگر اللہ کا تعارف صحیح طریقے سے ہو جائے تو کون باشعور انسان اللہ کی طرف نہیں آئے گا؟ کون نہیں آئے گا؟ اگر وہ باشعور ہے، وہ جانتا ہے کہ اللہ رب العزت کون ہے، وہ کیسا خالق ہے، اور یہ اس کا کلام ہے، تو وہ کیوں نہیں آئے گا اس کی طرف؟ یہ ان کے نبی ہیں، اللہ کا نبی ہے، کیوں نہیں آئے؟ تو تعارف کرا رہے ہیں کہ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اس کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین کے اندر ہے، اس ذات کے طرف سے نازل ہوا ہے جس نے زمین اور آسمان کو تخلیق کیا، پیدا کیا، بنایا ہے جس نے، اور وہ رحمان عرش پر مستوی ہے. کیسے مستوی ہے؟ جیسی اس کی شان کو لائق. کیفیت نہیں معلوم، لیکن ایمان ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا، اور یہ قرآن کے اندر تقریباً 7 مقام پر اللہ نے فرمایا کہ وہ عرش پر مستوی ہوا. سورہ آراف آیت نمبر 54، سورہ نمبر 10 آیت نمبر 3، سورہ نمبر 20 آیت نمبر 5، سورہ نمبر 25 آیت نمبر 59، اور سورہ نمبر 13 آیت نمبر 2، اور بھی دوسرے مقام پر کہ اللہ عرش پر مستوی ہے. تو کیسا ہے؟ جیسی اس کی شان کو لائق ہے. ہم کیفیت نہیں جانتے، کیونکہ کیفیت اللہ رب العزت نے نہیں بنائی بتائی. تو ہمیں اللہ رب العزت کی ذات و صفات کے تعلق سے من وعان جیسا قرآن و حدیث میں آیا ویسا ہی ایمان رکھنا ہے. نہ اس کا انکار کرنا ہے، ان صفات کا نہ انکار کرنا ہے، نہ تشبیہ دینا ہے، کیونکہ لیسا کمثلی شے، اس کے مثل کوئی نہیں، اس کے جیسا کوئی نہیں. تو تشبیہ بھی نہیں دینا، اس کے مثل بھی ہم کسی کو نہیں بنا سکتے، کیونکہ اس کے مثل کوئی ذات نہیں، اللہ کی ذات. اور نہ معنی تبدیل کرنا ہے، تحریف کرنا ہے، کیونکہ تحریف تو یہودی اور نصرانیوں کا عمل تھا کہ انہوں نے اپنی کتاب میں تحریف کی. تو جیسا ہے ویسے کہ ویسے ہم کو ایمان لانا. پھر اللہ کا تعارف اور آگے دیکھیں آیت نمبر 6 میں، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض و ما بینہما و ما تحت السرا، اس کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے. اس کا ہے یعنی اس کی ملکیت ہے، جو کچھ آسمان اور زمین میں اس کی ملکیت ہے. اب یہاں آگے بات مالک کی، کہ وہ خالق بھی ہے اور مالک بھی. اور یہ بہت بڑا احسان ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کہ اس نے ہمیں کسی اور کی ملکیت میں نہیں دیا. آپ غور کریں، اگر ہم کسی مخلوق کی ملکیت میں ہوتے اور ہم ایسی نافرمانی کرتے صبح سے شام تک، تو کیا ہمارے دل کو دھڑکنے وہ دیتا؟ کیا ہمیں سانس اور پانی اور ہوا اور ضرورتوں کو پوری کرتا؟ یہ تو رحمان ہے کہ ہمیں اس قدر نافرمانیاں کر رہے ہیں، لیکن اس کے بعد پوری کائنات کو آپ دیکھیں، پوری انسانیت کو آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے اللہ رب العزت ان کی ضرورتوں کا بھی خیال رکھ رہا ہے، ان کی حفاظت بھی کر رہا ہے. تو یہ وہ رحمان ہے جس نے اپنی ملکیت میں ہمیں رکھا، یعنی ہماری عزت و ذلت بھی اسی کی ملکیت میں. ہمارے جسم کے اوپر کسی اور کا قبضہ نہیں ہو سکتا، یا کوئی مار نہیں سکتا، کوئی گولی نہیں مار سکتا، جب تک وہ رب نہ چاہے. ہمارے رزق کے اوپر اس کا قبضہ ہے، اس کی ملکیت ہے.
کوئی رزق ہمارا چھین نہیں سکتا, تو وہ مالک ہے, صرف زمین و آسمان نہیں اس کے بیچ میں جتنی بھی چیزیں اس کا بھی مالک ہے. فرمایا یہاں پر اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے. اب زمین و آسمان کے درمیان ظاہر سی بات ہے انسان بھی ہے, جانور بھی ہے, مخلوق ساری مخلوق ہے. اور جو کچھ گیلی مٹی کے نیچے ہے, اب زمین کے نیچے جو ہے تہ میں, اور کون کون سے نہیں اس کے اندر جاندار چیزیں ہوں گی مٹی کے اندر, اور کیسی باریک باریک بھی نہیں. اب جو مائکروسکوپ سے ہم لوگ دیکھتے ہیں تو مٹی کے اندر اور اس کے اندر جو ہے اس کو بھی وہ جان رہا ہے. کیا دلیل ہے اس بات کی کہ وہ جان رہا ہے؟ ان کی زندگی اس بات کی دلیل ہے کہ ان کا خالق, ان کا مالک ان کو جان رہا ہے, ان کا رزاق ان کو جان رہا ہے. ورنہ ہم کسی چیز کو رکھے اپنے گھر میں, کسی مخلوق کو, کسی جانور کو, اور اس کو بھول جائیں, باندھ کر کے اس کو بھول جائیں, کب تک زندہ رہے گا؟ تو اللہ رب العزت کی یہ مخلوق جو پانی کے اندر ہے اور جو مٹی کے اندر ہے, دلدل کے اندر ہے, جو فضاؤں میں اڑ رہی ہے, وہ جی رہی ہے اور خوشی کے ساتھ جی رہی ہے. ہر مخلوق کو اللہ رب العزت نے جو سانچہ دیا, جو اندازہ مقرر کیا ہے, جو زندگی دی ہے, وہ اس زندگی میں خوش ہے. کیا دلیل اس بات کی کہ خوش ہے؟ کیونکہ کوئی بھی مخلوق کو آپ مارنے کی کوشش کریں وہ مرنا نہیں چاہتی, مطلب اسے اپنی زندگی سے محبت ہے, اس دنیا سے وہ محبت کرتی ہے. اللہ اکبر, کیسا بنانے والا ہے وہ کہ جس کو جس انداز میں پیدا کر دیا, جس مخلوق کے تحت اس کو پیدا کر دیا, وہ کتا ہو, بلی ہو, جو بھی ہو, وہ اپنی زندگی میں خوش ہے اور ان کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں. اس کا مطلب ان کا خالق ان کو جان رہا ہے. تو اللہ رب العزت یہاں فرماتا ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض و ما بینہما و ما تحت الثرى, اور اس کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے اس کی ملکیت, اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے ان کے بیچ میں, اور جو کچھ گیلی مٹی کے نیچے ہے وہ بھی اس کا مالک ہے. تو یہ ہو گئے توحید ربوبیت کا تعارف پیش کیا, کیونکہ عمر فاروق عربی خوب جانتے تھے, وہ ایک ایک لفظ کی گہرائی کو سمجھ رہے ہیں. آگے فرمایا اور اگر آپ بلند آواز سے بات کریں, یہاں پہ توحید اسماء الحسنہ کا ذکر چل رہا ہے, اور اگر آپ بلند آواز سے بات کریں تو وہ بلا شبہ وہ ہر راز اور اس سے بھی پوشیدہ تر بات کو جانتا ہے. عرش پر مستوی ہے اور آپ پوشیدہ بات کریں, بلند آواز بات کریں, کتنی ہی چھپی ہوئی بات ہو ان سب کو وہ جانتا ہے. وہ جان رہا ہے, تبھی تو کائنات چل رہی ہے, تبھی تو چھوٹے اور بڑی مخلوق جی رہی ہے. آگے فرمایا اللہ لا الہ الا ہوا, اللہ ہے, لا کوئی نہیں, لا جب بھی آئے کوئی نہیں, ہرگز نہیں, الہ کوئی, الہ کوئی معبود برحق, الا ہوا مگر وہی, اس ذات کی طرف آپ کو بلایا جا رہا ہے, اپنے طرف یا اپنے کسی معبود کی طرف نہیں, جو ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے اس معبود کی طرف آپ کو بلایا جا رہا ہے, اور اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق. صاف ستھری بات تھی جو ہر باشعور انسان کو بات سمجھ میں آتی, کہ ہم کسی پتھر کے پیچھے لگے ہوئے ہیں یا کسی پیڑ کے پیچھے یا ان کے پیچھے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں, ان کی مورتی بنا کر, ان کے پتھر بنا کر کے ہم اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, اور یہ جن کی طرف بلا رہے ہیں وہ ہے ساری کائنات کا خالق, جس نے زمین و آسمان کو بنایا, اس کے بیچ کی مخلوق کا مالک بھی وہی ہے, اور وہ عرش پر مستوی ہے, لیکن کوئی دھیرے آواز سے بات کرے, زور سے بات کرے, وہ سب کچھ جاننے والا, اس کے سوا کوئی الہ نہیں. لہ الاسماء الحسنی, اور سب اچھے نام اسی کے ہیں, سب اچھے نام اسی کے ہیں, یعنی کسی اور کے نہیں, اچھے اچھے نام سارے اسی کے ہیں, اور اللہ کے جو نام ہے وہ اللہ کی صفات. اس بات کو آگے دیکھیں, یہاں پر توحید عبادت کا حکم دیا گیا. پہلے آپ نے دیکھا کہ توحید ربوبیت بتائی گئی, اور توحید ربوبیت کے قائل تھے مشرکین مکہ, یہ سب جانتے تھے کہ سبھی زمین آسمان سورج چاند انسان اور جانور کو بنانے والا اللہ ہے, وہی تقدیر کا مالک ہے, وہی اچھا اور برا کرنے والا ہے, لیکن اس کے ساتھ اوروں کی عبادت کرتے تھے. توحید عبادت میں اور توحید اسماء الحسنی میں انہوں نے بگاڑ کیا. تو بتایا گیا اللہ لا الہ الا ہوا, کہ وہی اللہ ہے, اس کے سوا کوئی الہ نہیں, کوئی اور معبود برحق نہیں. اس بات اور نفی دونوں کا یہاں پہ, پہلے نفی لائی گئی سارے باطل معبود کا انکار اور ایک اللہ کی عبادت کا حکم, اور پھر اسماء الحسنی لایا گیا, لہ الاسماء الحسنی, سب اچھے نام اسی کے ہیں. یہاں سے موضوع بدل رہا ہے, آیت نمبر 9, وَهَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى, اور کیا آپ تک موسیٰ کی خبر پہنچی ہے, موسیٰ کی بات پہنچی ہے. حدیث اصل میں بات کو کہتے ہیں, لیکن اصطلاح میں دین کے اندر, دین کی اصطلاح میں حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو کہتے ہیں. آپ کے قول, فعل, تقریر اور آپ سے ٹچ ہر چیز, یعنی آپ کی سیرت, آپ کا حلیہ مبارک, اور آپ کو کوئی اگر دیکھے, یہ ساری چیزیں جو ہیں ہسٹری جس کو کہنا چاہیے, یہ سب حدیث میں آتی ہے.
لیکن عربی میں حدیث یعنی بات، وہ کسی کی بات ہو. تو حل عطا کا حدیث موسیٰ، کیا آپ تک موسیٰ کی خبر پہنچی ہے؟ تو اللہ رب العزت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان کر رہا ہے، اور انبیاء علیہ السلام کے واقعات کیوں بیان کیے جاتے ہیں؟ تو ہمیں اس کا جواب سورہ یوسف آیت نمبر 111 کے اندر ملتا ہے کہ انبیاء کے واقعات اس لیے بیان کرتے ہیں تاکہ تم عبرت حاصل کرو. تو اس واقعے کے اندر ہم بے شمار عبرت دیکھنے والے ہیں، بے شمار عبرت کہ ایک دائی کا کردار کیسا ہوتا ہے، دعوت کے کام کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور مدعو جس کو ہم دعوت دے رہے ہیں وہ کس قدر سرکشی کرتا ہے، اور جو ایمان لاتے ہیں وہ کس طریقے سے مطیع اور فرما بردار ہو جاتے ہیں. تو بے شمار ہم نصیحتیں اس کے اندر دیکھنے والے ہیں. آیت نمبر 10، جب اس نے تور پر آگ دیکھی تو اپنے گھر والوں سے کہا یہاں ٹھہرو. اب موسیٰ علیہ السلام کا وہ واقعہ چل رہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام مصر سے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش مصر میں ہوئی تھی، بنی اسرائیل مصر میں آ کر کے آباد ہو گئے تھے یوسف علیہ السلام کے دور سے، کیونکہ یوسف علیہ السلام کو بیچا گیا تھا مصر میں لا کر کے، اور مصر میں جب آپ کو ایک بڑا عہدہ ملا، فائنینس منسٹر آپ بنائے گئے یا مالک بنائے گئے مصر کے، کیونکہ آیت میں آتا ہے کہ وہ جہاں چاہتے تھے وہاں اپنی مرضی سے جاتے اور آتے تھے، یعنی ان کے اوپر کوئی نہیں تھا. کچھ مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ مالک بنا دیے گئے تھے، اللہ نے ان کو مالک بنایا تھا مصر کا. تو اس وقت بنی اسرائیل وہاں آ کر کے آباد ہوئی تھی، یعنی یعقوب کی اولاد، یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو بنی اسرائیل کہتے ہیں. بنی اسرائیل یعنی آپ کے جو ہے 10 یا 11 بھائی وہاں پر آ کے آباد ہوئے تھے، اور یہ آبادی بڑھتے بڑھتے کافی بڑی تھی، اور کچھ جنریشن بعد ان کے اندر جب بگاڑ آ گیا تو اس وقت کا جو فرعون تھا اس نے ان کے اوپر ظلم و ستم کرنا شروع کیا. تو موسیٰ علیہ السلام، اللہ رب العزت کی قدرت کی موسیٰ علیہ السلام کو مصر کے بادشاہ یعنی وہ فرعون جو دشمن تھا موسیٰ علیہ السلام کا، اسی کے گھر میں اللہ رب العزت نے آپ کو پروان چڑھایا. جب یہ جوان ہوئے تو دو لوگ آپس میں لڑ رہے تھے، یعنی ایک مسلمان اور ایک قبطی، یعنی ایک بنی اسرائیل میں سے اور ایک فرعون کے ماننے والوں میں سے، یہ آپس میں لڑ رہے تھے. انہوں نے دونوں کو ہٹایا، صلح کرانے کی کوشش کی. موسیٰ علیہ السلام کا ہاتھ قبطی کے اوپر لگ گیا جس سے اس کی موت واقع ہو. موسیٰ علیہ السلام کا ایک مقام و مرتبہ تھا فرعون کے گھر میں، کیونکہ انہی کے گھر میں، فرعون کے گھر میں موسیٰ علیہ السلام پلے بڑے ہوئے تھے، لیکن آپ کی انصاف کو دیکھ کر کے اور انسانیت کے اوپر رحم کو دیکھ کر کے وہاں کے جو مصر کے جو ادھیکاری تھے وہ آپ سے چڑھنے لگے تھے کہ یہ کیوں ان کا سپورٹ کرتا ہے، انسانوں کا کیوں سپورٹ کرتا ہے، کیونکہ یہ انسان کو جانور کی طرح یوز کر رہے تھے. جب ان کو یہ پتا چلا کہ موسیٰ نے مار دیا تو بڑے خوش ہوئے، اور اب ہم تو ان کو سولی دے دیں گے. کسی نے آ کر یہ خبر دی کہ موسیٰ آپ کے لیے ایسی پلاننگ چل رہی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام وہاں سے نکل کر کے مصر سے سینا کے ریگستان کو پار کر کے مدین پہنچے، اور مدین میں آپ کا نکاح ہوا، اور وہاں پر 9 سال کی مدت کے لیے آپ کے سسر نے آپ کو روکا، اور آپ نے وہاں 10 سال پورے کیے، اور 10 سال پورے کر کے واپس اپنے وطن یعنی اپنے بھائیوں کے اپنے خاندان میں مصر واپس آ رہے ہیں. حالانکہ وہ آپ کا وطن نہیں ہے، وطن تو آگے ہم پتہ چلے گا کہ وطن جو ہے یہاں سے یعقوب علیہ السلام آئے تھے، اصل وہ وطن تھا. بہرحال آپ وہاں پر واپس آ رہے تھے اپنے مصر میں، اور جب راستے میں، کیونکہ آیت میں پتہ چل رہا ہے کہ میں وہاں سے آگ لے کر کے آؤں اور وہاں سے رہبر پاؤں کہ جو ہمیں راستہ بتائے، تو اس سے پتہ چلا کہ وہ، اور تفسیر ابن کثیر میں ابن عباس رضی اللہ عنہ اور بھی دوسرے مفسرین بتاتے ہیں کہ وہ بہت کالی رات تھی، اندھیری رات تھی، اور بہت زیادہ ٹھنڈ تھی، اور موسیٰ علیہ السلام راستہ بھول گئے تھے. وہاں پہ آپ ٹینٹ لگا کر کے رکے ہوئے تھے، آپ کی فیملی وہاں پر تھی، بیوی تھی، اور دوسری روایت کے مطابق غلام تھے اور بھی دوسرے لوگ تھے، بچے وغیرہ تھے. تو موسیٰ علیہ السلام کا یہاں سے واقعہ اللہ رب العزت نے سورۃ طہٰ میں شروع کیا. جب اس نے تور یہ مقدس وادی، مقدس پہاڑ جہاں سے آگ دکھائی دی، تو موسیٰ علیہ السلام اس آگ کو دیکھ کر کے کہتے ہیں جب اس نے تور پر آگ دیکھی تو اپنے گھر والوں سے کہا یہاں ٹھہرو، بے شک میں نے آگ دیکھی ہے، شاید میں اس میں سے تمہارے لیے کوئی انگار لے آؤں یا آگ کے پاس کوئی رہبر پاؤں، تمہارے پاس لے آؤں، جیسے سورہ قصص میں بھی فرمایا تاکہ تم اس سے حرارت حاصل کرو، ٹھنڈ کو دور کرو، سورہ قصص آیت نمبر 29 میں، 29 میں، تاکہ تم اس سے حرارت حاصل کرو، آگ سے سیک لو، اور اس آگ جس نے جلائی ہے تو وہ رہبر بھی ہو جائے گا، وہ رہنمائی بھی کرے گا کہ تمہارا راستہ ادھر سے ہے مصر کا، تو آگ سے روشنی بھی مل جائے گی، ٹھنڈ بھی دور ہو جائے گی، اور جس نے آگ جلائی ہے وہ رہبر بھی بن جائے گا.
تو میں جاتا ہوں اس آگ کو لے کر کے آتا ہوں. تو موسیٰ علیہ السلام اس آگ کی تلاش میں پہاڑ کی طرف پہنچے. اللہ آگے فرماتا آیت نمبر 11، چنانچہ جب وہ موسیٰ آگ کے پاس پہنچا تو آواز دی گئی، یا موسیٰ، اے موسیٰ. آواز اللہ سبحانہ تعالیٰ دے رہا ہے، اللہ عرش پر ہے لیکن اس کی صفات ویسی کسی کی صفت نہیں ہو سکتی. پیڑ کے پاس سے آواز آ رہی ہے، اے موسیٰ، انی انا ربک، میں بے شک میں تیرا رب ہوں. تو سب سے پہلی وحی جو موسیٰ علیہ السلام کی طرف کی گئی وہ توحید ربوبیت رب کی گئی، کہ میں تیرا رب ہوں. اور رب کے اندر اگر آپ غور کریں تو پالنہار بھی آتا ہے، کہ وہی ضرورت کا پورا کرنے والا ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، اور وہی تو بے شک میں تیرا رب ہوں. یہی پہلی وحی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف بھی کی گئی، اقرا بسم ربک الذی، پڑھ اپنے رب کے نام. تو رب کا ذکر وہاں پہ بھی ہے. اور ہم دیکھیں گے جب قرآن کا آغاز ہوتا ہے تو پہلی آیت الحمدللہ رب العالمین، اور آپ دیکھیں انبیاء علیہ السلام اسی رب کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں، رب حبل من الصالحین، رب زدنی علما، رب اعوذنی ان اشکر نعمتک التی، رب کے وسیلے سے دعا کر. اور جب ہم اس دنیا سے رخصت ہوں گے تو قبر کے اندر سب سے پہلا سوال یہی ہوگا، من رب ہوگا، تیرا رب کون. تو جس کی جو جس رب سے بات قرآن شروع کر رہا ہے، وحی شروع ہو رہی ہے، انبیاء علیہ السلام جس رب سے وسیلے سے دعا کر رہے ہیں، اور اس رب کو اگر ہم نے نہیں جانا تو قبر کے سوال کا جواب نہیں دے پائیں گے اور جہنم رسید ہو جائیں گے. اس بات کی کیا دلیل ہے؟ سورہ ملک آیت نمبر 7 میں اللہ فرمائے، وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ، وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا، جس نے کفر کیا، بِرَبِّهِمْ، اپنے رب کا، جس نے رب کا انکار کر دیا. اور رب کا انکار کیا ہے؟ کہ وہ رب کو نہ مانے، کسی اور کو رب کا حق دے، پیدا کرنے والا، ضرورت پوری کرنے والا، حفاظت کرنے والا، مالک، عبادت کا حقدار کسی اور کو سمجھے. تو اللہ صاف طور میں اس آیت کے اندر فرمایا، آیت نمبر 7 آپ کھول کے دیکھیں، وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا، اب یہ شخص نمازی بھی ہو سکتا ہے، روزہ رکھنے والا، حج کرنے والا، زکات دینے والا، ساری خوبیوں کا مالک ہو سکتا ہے، لیکن ایک جرم کیا ہے اس نے، وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا، اور جس نے کے اندر ہر اچھا برا سب آ گیا، وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ، اس کے لیے جہنم کا عذاب، وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور یہ ٹھہرنے کی بری جگہ ہے. تو رب کا انکار یہ جہنم پہنچا دے. دوسرے اعمال کوئی ذکر نہیں اس کا. جس نے یہ نہیں کہا کہ کافر نے رب کا انکار کیا، مشرک نے رب کا انکار کیا، منافق نے رب کا انکار کیا، یہ نہیں کہا. وللذین، جس نے بھی، وہ اچھے سے اچھا شخص ہے، خوب نیکیاں کرنے والا، رب کا انکار کیا، اس جا قبر کے سوال کا بھی جواب نہیں دے پائے گا. اس سے ہمیں پتہ چلا کہ رب کو جاننا کتنا ضروری. سب سے پہلی وہی یہی آ رہی ہے کہ رب کو جانے. اللہ رب العزت اس کے معنی، مطلب اور تقاضے اور شرائط کو جاننے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین. بے شک میں تیرا رب ہوں، لہذا تو اپنے جوتی اتار دے، بلا شبہ تو مقدس وادی توا میں آ چکا. موسیٰ، آپ توا کی مقدس وادی میں آ گئے ہیں، اپنی جوتی اتار دیجیے. کیوں اتار دیجیے؟ اس تعلق سے دو قول ملتے ہیں. ایک تو یہ جو اللہ نے فرمایا کہ آپ مقدس وادی میں آ چکے، آپ پاک اور بہت قیمتی زمین میں آ گئے، یعنی آپ کے پیر میں جو جوتی ہے اس کے اندر گندگی، یا جوتی گندی ہے. موسیٰ علیہ السلام وقت کے نبی بنا دیے جا رہے ہیں. اللہ آگے آپ دیکھیں گے کہ اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے آپ کو چنا ہے اپنے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے، انسانیت تک پہنچانے کے لیے. اور ایک جگہ اللہ فرماتا ہے کہ میں نے آپ کی تربیت کیا، چنا اور آپ کی تربیت کیا، اور میں نے اپنی ذات کے لیے موسیٰ تمہیں پسند کر لیا. اتنی بڑی ہستی، اللہ سے کلام کرنے والے نبی، اور وہ اپنے پیر کے نیچے کی گندگی کو نہیں دیکھ پائے، اور اللہ رب العزت نے عرش پر سے دیکھ لیا. یہ ہے اللہ کہ جوتی اتار دیجئے. اور دوسرا قول یہ بھی ملتا ہے کہ آپ مبارک جگہ میں ہیں، اس لیے آپ یہاں سے جوتی اتار دیں. واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن اللہ رب العزت نے یہاں حکم دیا کہ آپ اپنی جوتی اتار دیجئے، آپ مقدس وادی توا میں آ چکے. اب آگے اللہ فرماتا ہم نے آپ کو چن لیا ہے. اب یہاں سے چن لیا نبوت، رسالت اور اپنے پیغام کو پہنچانے کے لیے، انشاءاللہ تعالی یہاں سے ہم کل پڑھیں گے، کیونکہ وقت ہو گیا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ خالق مالک، جو کچھ بھی ہم نے پڑھا اس پہ ہمیں مزید غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں صحیح معنوں میں قرآن کو سمجھنے، اس پر ایمان لانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما. جب تک ہمیں زندہ رکھ، ایمان، اخلاص اور عمل صالح کے ساتھ زندہ رکھ. ہمارا خاتمہ بالخیر فرما، اور نیکوکاروں کے ساتھ ہمارا شمار فرما دے، آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.